अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं रशीद अख्तर और आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी वर्ल्ड। दोस्तों, आपने वाक़यात बहुत सुने होंगे कि नबियों की शान और वलियों की शान, लेकिन आज यहाँ पर मैं एक वाक़या इतना प्यारा लेकर के आया हूँ कि खुदा को याद करने वालों की फजीलत क्या है। जो खुदा ताला को याद करते हैं उन लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमाता है। बिल्कुल शुरू से लेकर आखिर तक देखिए, क्योंकि जिसने हमको पैदा किया है आज उसी की शान में बयान कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएंगे। अगर वाकई उस रब के नेक बंदे हैं तो ज़रूर इंशाअल्लाह ताला सुनेंगे। आइए यहाँ से हम शुरू करते हैं। उससे पहले थोड़ी सी मेरी बहुत मुखलिसाना और मुअद्दिबाना गुजारिश व अपील है कि आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें, वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा इस वाक़यात की वीडियो शेयर करें ताकि हर इंसान उस रब्बे कायनात का फरमान सुन ले और जो रब्बे कायनात को उस रब को याद करते हैं उनकी फजीलत मेरे रब ने क्या फरमाई है, मैं यहाँ से बयान कर रहा हूँ, समाअत करें। खुदा को याद करने वालों की फजीलत क्या है। अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। अल्लाह कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, यानी अल्लाह ताला फरमाता है वही ईमानदार हैं जो याद करते हैं अल्लाह ताला को तीनों हालतों में। यानी अल्लाह फरमाता है वही ईमानदार हैं जो याद करते हैं अल्लाह ताला को तीनों हालतों में, खड़े हुए, बैठे हुए, नंबर 1 खड़े हुए, नंबर 2 बैठे हुए, नंबर 3 लेटे हुए। हर हालत में खुदा की याद में रहना बाइसे नजातो फलाह दारैन है। अब इरशाद होता है कुरान मुक़द्दस में, अल्लाह फरमाता है वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़लिहून, यानी अल्लाह ताला की याद बहुत करो ताकि तुमको नजात मिले। जो लोग खुदा की याद से गाफिल रहे बड़े ही नुकसान व खसारा में रहे। इरशाद होता है आरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनकन व नहशुरुहु यौमल क़ियामह। जो शख्स मेरी याद से गाफिल रहा यकीनन उसके लिए रोज़ी तंग की जाएगी। अल्लाहु अकबर। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद से गाफिल हो जाता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको रोज़ी से तंग कर देता है, यानी उसके फाके होने लगते हैं। आगे मुलाहिज़ा फरमाएं नाज़रीन इकराम, रोज़े क़यामत में वो अंधा उठाया जाएगा। यहाँ रोज़ी से मुराद जन्नत की नेमतों से महरूमी है। हासिल ये कि खुदा को याद ना करना बर्बादी का बाइस है। हर वक्त की याद ज़बानो दिल से जारी रखना दोनों जहां की बेहतरी और राह नजात है। अल्लाह अकबर। हदीस शरीफ में है कि हुजूर पुरनूर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हक़ सुब्हानहू ताला का फरमान है कि मेरा बंदा मेरे साथ जो गुमान रखता है बस मैं उसी के साथ हूँ। अगर वो मुझे दिल में पोशीदा याद करता है तो मैं भी पोशीदा याद करता हूँ। अगर वो पुकार कर या जमात में याद करता है तो उसको उससे बेहतर जमात में याद करता हूँ। और मुतअद्दिद अहादीस शरीफ से ज़िक्र जली व खफ़ी दोनों साबित हैं। इसी बिना पर शयूख़ तरीक़त के पास अपने मुरीदैन की तालीम दोनों तरीक़ों से दी जाती है। हदीस कुदसी में है कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हक़ ताला फरमाता है कि जो मुझे अपने दिल में याद करता है उसको मैं मलाइका की जमात में याद करता हूँ। जो मुझे किसी जमात में याद करता है तो मैं उसको रफ़ीक आला में याद करता हूँ। इस हदीस शरीफ से भी ये बात साबित हुई कि जो शख्स दिल और गोशे तन्हाई में खुदा की याद करता है तो खुदावंदे ताला खुद अपने फरिश्तों में उसकी शोहरत कर देता है। सुभान अल्लाह। ज़ाकिर को चाहिए कि जहाँ तक हो लोगों को दिखलावे की नीयत से ना देखे, दिखलावे की नीयत ना रखे। अगर ये ख्याल दिल में रखकर जिक्र करे कि लोग मुझे ज़ाकिर शागिल जाने तो ये जिक्र उसका हक़ ताला के नज़दीक काबिल कबूल नहीं। यानी कि यहाँ पर ये जिक्र किया जा रहा है अगर किसी ने अल्लाह की इबादत की या नमाज़ों को पढ़ा और सिर्फ दिखाने के लिए पढ़ा तो अल्लाह फरमाता है कि उसकी इबादत मेरी बारगाह में काबिल कबूल नहीं, बल्कि ये रियाकारी की वजह से इसी रियाकारी की वजह से ईमान बर्बाद हो जाएगा। क्योंकि आज के दौर में ज़्यादातर लोग दिखावे के लिए काम कर रहे हैं। आगे मुलाहिज़ा फरमाएं नाज़रीन इकराम, लोगों को दिखलावे का काम मिसल आग के है कि ईमान को खा जाता है। जहाँ तक हो सके अखलास से काम ले। जब अखलास से काम लिया जाएगा तो खुदावंदे ताला खुद उसको मशहूर कर देगा। मिन जानिब अल्लाह वो मुशाहिर में से होगा
جیسا اولیاء سابقین گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، یعنی تم مجھ کو یاد کرو میں تم کو یاد کرتا ہوں۔ یاد کرنے سے مراد گناہوں کی بخشش ہے۔ پھر ارشاد فرماتا ہے وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً، یعنی اپنے رب کی یاد اپنے دل میں عاجزی و خوف سے کیا کرو۔ پھر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر، یعنی اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ حضور پرنور سرور کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کا کوئی عمل عذاب الہی سے بچانے والا ذکر اللہ سے پڑھ کر نہیں ہو سکتا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، خدا تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا بھی نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ راہ خدا میں جہاد بھی نہیں مگر اس صورت میں کہ اپنی تلوار سے اتنا مارے کہ تلوار ٹوٹ جائے۔ پھر بھی حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی کو یہ پسند ہو کہ جنت کے گلزاروں میں ٹہلتا پھرے تو اس کو چاہیے کہ خدا تعالیٰ کا بہت ذکر کرے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام آگے ملاحظہ فرمائیے، حضور پرنور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے دریافت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انسانوں کے لیے کون سا عمل اچھا ہے جس سے خدا راضی ہو، اس کو جنت میں اعلیٰ مقام ملے؟ یعنی کہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، میرے آقا سے کسی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ یہ بتائیے انسانوں کے لیے کون سا عمل اچھا ہے جس سے خدا راضی ہو اور اس کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ملے؟ ارشاد ہوا کہ سب سے افضل یہ ہے کہ اس کی زبان و دل خدا کی یاد میں اور اس کی روح بھی خدا کی یاد سے پرواز کرے۔ اللہ اکبر۔ پھر حضور سرور کائنات ہم غریبوں کے غم گسار گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا، لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے آقا نے ارشاد فرمایا کہ بھلا میں تم کو وہ بات نہ بتاؤں جو تمہارے سب اعمال میں بہتر ہو اور تمہارے مالک کے نزدیک بہت ستھری اور تمہارے درجات میں سب سے اونچی اور تمہارے حق میں سونے اور چاندی کے دینے سے بہتر اور تمہارے لیے اس امر سے بھی بہتر ہو کہ اپنے دشمنوں سے دو چار ہو، ان کی گردنیں مارو اور وہ تمہاری گردنیں ماریں؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ ذکر کیا کرو، یعنی کہ اللہ رب العزت کے ذکر کے سوا کوئی بھی ایسا ذکر نہیں جو دنیا کے اندر یا پھر مرنے کے بعد یا کل میدان محشر میں ہمیں کسی بھی پریشانی سے بچا سکتا ہے۔ اگر کوئی چیز ہے تو صرف اس رب کائنات، اس پاک پروردگار کا، اس کائنات کو پیدا کرنے والے رب کا ذکر ہمیشہ کیا کرو۔ بخاری شریف میں مروی ہے کہ دنیا میں سب نفس پیاسے اٹھیں گے، یعنی کہ بخاری میں مروی ہے کہ دنیا سے سب نفس پیاسے اٹھیں گے بجز اللہ کی یاد کرنے والوں کے، یعنی کہ دنیا سے سب نفس پیاسے اٹھیں گے بجز اللہ کی یاد کرنے والوں کے، یعنی جو اللہ کو یاد کرتے ہیں صرف ان کے علاوہ ان کو پیاس نہ ہوگی۔ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، صرف وہی ان کو پیاس نہیں ہوگی، باقی جتنے بھی نفس اٹھیں گے سارے پیاس اٹھیں گے۔ حاصل یہ کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والوں کی فضیلت میں صدہا آیات و احادیث وارد ہیں، اور جو خدا تعالیٰ کی یاد سے غافل ہیں ان کی مذمت میں بھی صدہا آیات و احادیث موجود ہیں۔ قرابت دار، مال و اولاد و حکومت کو اس ساتھ نہ دیں گے بجز ذکر الہی کے، یعنی کہ کوئی بھی چاہے وہ حکومت ہو، کوئی نیتا ہو یا کوئی ایم پی ہو یا ایم ایل اے ہو، کوئی بھی ساتھ نہیں دے گا یا کوئی دولت آپ کے ساتھ نہیں دے گی، کوئی چیز آپ کے گھر والے، آپ کے عزیز، آپ کے اقارب، آپ کے رشتہ دار، آپ کے ماں باپ، آپ کے بھائی، آپ کے بہن، کوئی بھی ساتھ نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ کی بھلی اولاد کیوں نہ ہو، کتنی پیاری اولاد کیوں نہ، کوئی بھی ساتھ نہیں دیں گے۔ اگر کوئی ساتھ دے گا وہ صرف اور صرف اللہ کا ذکر ہے، یعنی ذکر الہی کے سبب انشاءاللہ تعالی ہم محفوظ رہیں گے۔ اور میں تو یہ عرض کرتا ہوں اس رب کائنات کی بارگاہ میں
کہ اللہ رب العزت ہم سب کی زندگیوں میں برکتیں فرمائے اور زیادہ سے زیادہ اپنی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے گھروں کو اپنے ہمارے سجدوں سے آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک اس دنیا میں رہیں تیرے اور تیرے محبوب کے حکم پر چلتے رہیں۔ جب اس دنیا سے ہمارا گزر تو ہمارے کلموں پہ، ہماری زباں پر اس وقت ہمارے لبوں پہ یہ جاری ہو، ہم کلمہ پڑھتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دوستو بس میرا بیان یہیں تک تھا کہ خدا کو یاد کرنے والوں کی فضیلت کیا ہے۔ آپ نے سنا، اچھا لگا، ضرور دعاؤں سے نواز دیں، اس ویڈیو کو اتنا شیئر کر دیں کہ ہر انسان سمجھ لے کہ اللہ رب العزت کو یاد کرنے والوں کی فضیلت کیا ہے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔